अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। एक तरफ तो जी आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ अजला के अंदर एहतजाज जारी है, शैलिंग भी हो रही है और अफसोसनाक वाकयात भी रिपोर्ट हो रहे हैं। दूसरी तरफ आज पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर भी गिरकर तबाह हो गया। आग के शोले आसमान तक पहुंचे और 17 के करीब जो उसमें लोग थे उनकी शहादतों की भी इतलात आ रही हैं। सबसे बड़ा सवाल यही है कि जहाज हेलीकॉप्टर कैसे तबाह हुआ, एनी शाहिदीन ने क्या देखा, इनिशियल जो इतलात थी वो क्या आई। उसके बाद एक और खबर जो आज डिस्कस हो रही है, जो ज्यादा अहम है, सुहेल अफरीदी साहब का की शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात, और उस मुलाकात से सुहेल अफरीदी साहब ने क्या अचीव किया या क्या लॉस किया, या कुछ हासिल करते हैं या कुछ भी हासिल नहीं करते, तो क्या फायदा हुआ इस मुलाकात का, इस पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। फौजी हेलीकॉप्टर 2:30-3 बजे के करीब खबर आई कि आजाद कश्मीर का नीलम स्टेडियम, वहां से प्रवास भर रहा था और प्रवास भरते ही उस हेलीकॉप्टर ने कोई 17 यानी उसके अंदर 17 के करीब लोग थे, चक्कर लगाया आगे पीछे और वो स्टेबल नहीं हो सका और फिर वो जमीन पर गिरा, आग लग गई। और आग जो वीडियो जारी हुई है बड़ी वो अफसोसनाक है। सियाह जो बादल है वो धुएं के वो आसमान की तरफ उठ रहे हैं। ISPR ने भी इस वाक़े की तस्दीक कर दिया कि बिल्कुल ये फौजी हेलीकॉप्टर था जो तबाह हुआ है। अब MI-17 हेलीकॉप्टर वैसे तो तगड़ा हेलीकॉप्टर होता है, ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पे इसके अंदर क्रू मेंबर समेत 35 से 36 लोग आ जाते हैं। बाज़-औक़ात कोई हंगामी हालात हों तो इसके अंदर 40 से ज़ायद लोग भी जो है वो ठोसे जा सकते हैं ज़ाहिर मजबूरी के अंदर। और मतलब अगर ये आपने थोड़ा यूज करना हो हाई प्रोफाइल शख्सियात के लिए तो फिर भी इसके अंदर 15 से 16 लोग जो है वो आ सकते हैं। इससे पहले भी पाकिस्तान के अंदर MI-17 हेलीकॉप्टर तबाह हुए हैं और दुनिया भर के अंदर हुए हैं, हालांकि ये मजबूत हेलीकॉप्टर समझा जाता है। इंडिया के अंदर एक वाकया पेश आया था जिसके अंदर उनके चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस मारे गए थे, वो भी MI-17 हेलीकॉप्टर ही था जो तबाह हुआ था। अब जाहिर तो जो वजूहात होती है इस तरह के हेलीकॉप्टर की तबाह होने की, तंग जगह, अचानक मौसम की तब्दीली, लेकिन बज़ाहिर मौसम तो स्टेबल था आज़ाद कश्मीर के अंदर, मुजफ्फराबाद के अंदर, और जहां से वो प्रवास भर रहे थे पहाड़ी इलाका जरूर था, लेकिन जाहिर ये टेक्निकल वजूहात है। कुछ लोग इसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं, यानी खुश भी हो रहे हैं ना, ये भी एक है कल्चर के, आप ठीक है खुश होते हैं कि ठीक है फलाना मारा गया, अगर फौज का तबाह हुआ तो इस पर खुशी मनानी चाहिए, काश इसके अंदर फलाना बंदा होता, काश इसके अंदर फलाना बंदा होता। बहरहाल अफसोसनाक चीज है, अफसोसनाक चीज है, पाकिस्तान का नुकसान हुआ है और भारत के अंदर इस पर हेडलाइंस बन रही हैं। ये भी हमारी बदकिस्मती है कि हम अपने दुश्मन को खुद मौका देते हैं कि हमारे ऊपर आओ, जुमले कसो, आओ हमारे बारे में प्रोपेगेंडा करो, हम स्पेस जो है वो देते हैं। लेकिन जो अहम चीज है ना, जो आपके सामने रखना चाहता हूं, अभी मैंने इंटरनेट पर एक वीडियो देखी, ये फौरी जब हेलीकॉप्टर तबाह हो रहा है फौरी उसके फौरी बाद की वीडियो है, कोई 3 मिनट की वीडियो थी, लोकल किसी कश्मीरी ने जो कश्मीरी जुबान है उसके अंदर जो है वो बनाई हुई थी और बता रहे थे कि देखिए हेलीकॉप्टर जो है वो नीचे गिरा है, इस तरह से चक्कर काट रहा था और वो साथ अफसोस का इजहार भी कर रहे थे, पीछे बच्चों की आवाज भी आ रही थी, उनकी फैमिली मेंबर भी थे और एक माँ थी। वीडियो के अंदर ना अचानक आवाज आती है, एक मां कहती है हाय माड़ा अल्लाह, मामा दे बच्चे मारे गए, और वो रोना शुरू कर देती है। अब उस कश्मीरी मां का बच्चा कोई रिश्तेदार तो उस हेलीकॉप्टर में नहीं होगा, लेकिन अफसोस के साथ कि मासूम लोग, आम लोग मारे गए, ऊंची ऊंची आवाज में कहते हाय माड़ा अल्लाह, मासूम लोग, मासूम बच्चे, मामा दे बच्चे जल गए, मर गए। तो ये है एहसास कि आपने एक अफसोसनाक वाकया देखा और आप अपने आप ऊपर काबू नहीं रख सके। अब चाहे वो मासूम बच्चे जो मासूम हेलीकॉप्टर में लोग थे उनका ताल्लुक रावलपिंडी से था, इस्लामाबाद से था, पंजाब से था, सिंध से था या कश्मीर से था,
اس چیز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے، تو یہ احساس بہت کم لوگوں میں رہ گیا ہے. یہ احساس ختم نہیں ہونا چاہیے. لیکن کچھ شر پسند لوگ، چاہے ان کا تعلق کشمیر سے ہو، پاکستان سے ہو، کشمیر کی حکومت سے ہو، جنہوں نے اتنی نفرت اپنے مقاصد کے لیے، چھوٹی چیزوں کے لیے بو دی ہے کہ وہ اس احساس کو بھی ختم کرنا چاہتی ہیں کہ جب کوئی ہیلی کاپٹر تباہ ہو تو لوگ جشن منائیں. تباہ ہو تو جشن منائیں، بھائی ٹھیک ہے، بہت اچھا کام ہوا، لیکن نقصان ہے، بہت بڑا نقصان ہے. انسانی جانوں کا سب سے بڑا نقصان ہے نا. دوسری طرف لوگ دیکھیں، دوسری طرف لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے جو بچے مارے جا رہے ہیں، ہمارے جو بچے مار رہے ہیں، ہمارے لوگوں پر جو گولیاں چل رہی ہیں، ہمارے لوگوں کی جو لاشیں نہیں دی جا رہی، تو اس پر کوئی نہیں کیوں بولتا؟ وہ قابل افسوس کیوں نہیں ہے؟ بھائی وہ بھی قابل افسوس ہے، وہ ڈبل قابل افسوس ہے کہ اپنے لوگوں پر گولیاں چلائی جائیں. بہرحال صورتحال افسوسناک ہے. ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ خبریں آ رہی تھی، مظفر آباد کے مختلف علاقوں کے اندر شیلنگ جاری ہے. راولہ کوٹ اور دیگر علاقوں کے اندر بھی لوگ جو ہے بڑی تعداد کے اندر سڑکوں پر جو ہے وہ نکلے ہوئے ہیں. ظاہر حالات خراب ہیں. ملاقات ہوئی سہیل افریدی صاحب کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ، جس کے اندر مراد علی شاہ بھی وزیر اعلیٰ سندھ وہ بھی تھے، بگٹی صاحب بھی تھے، سرفراز بگٹی صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان. مریم نواز نے شرکت نہیں کی اس اجلاس کے اندر. انہوں نے بتایا کہ ان کی صحت خراب ہے، اس لیے وہ شرکت نہیں کر سکی. اب موٹی موٹی جو بات ہے، سہیل افریدی صاحب نے باہر نکل کے بتایا جی میں نے بڑی سر توڑ کوشش کی ہے، میں نے اپنی عوام کا بھرپور طریقے سے جو ہے وہ مقدمہ لڑا ہے اور میں نے جو ہے وہ آج پھٹے چک دی ہے. لوگ ساروں نے بتایا کہ بھائی بڑا بھرپور طریقے سے میں نے مقدمہ لڑا ہے اور 180 دنوں کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ ہم نئے طریقے سے NFC ایوارڈ کی تشکیل ہوگی، ضم شدہ اضلاع کا بھی حصہ ملے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، اس پہ اتفاق ہوگا نہیں ہوگا. اور پھر بتایا گیا جی اچھا ہوا کیا، ایکچوئل کیا ہوا ہے. ایک تو صوبوں کا ترقیاتی بجٹ کم کر دیا گیا ہے اور صوبوں نے اسے تسلیم بھی کر لیا ہے. یعنی دے کے آئے ہیں، لے کے نہیں آئے. پنجاب کے بجٹ میں 701 ارب روپے کمی ہوئی ہے، سندھ کے بجٹ میں 110 ارب روپے کمی ہوئی ہے، خیبر پختونخوا کے بجٹ میں 109 ارب روپے کی کمی ہوئی ہے. بلوچستان کا بجٹ برقرار رہے گا، کوئی یعنی کم نہیں کیا گیا، لیکن کے پی کا بجٹ 109 ارب روپے ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے. اور سہیل اس کے علاوہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے 65 ارب کے اضافی ٹیکس لگانے کی ہدایت صوبائی حکومت نے تسلیم کر لی. انہوں نے کہا بھائی ٹھیک ہے، آپ یہ جو بجٹ آپ کو پہلے بھی نہیں ملتا، پہلے کون سا ملتا ہے ترقیاتی بجٹ، یہ کم ملتا. ظاہر ہے NFC کا یہی رونا ہوتا ہے نا کہ NFC ایوارڈز میں ہمیں حصہ نہیں ملتا. تو انہوں نے بتایا کہ بھائی ہم نے تسلیم کر لیا ہے، ہم نے بات مان لی ہے، کیونکہ باقیوں نے بھی بات مان لی کہ ٹھیک ہے ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ کم کر لیں. دوسری طرف انہوں نے کہا بھائی آپ نے یہ پیسہ بھی پورا کرنا ہے، آپ نے اپنا صوبہ بھی چلانا ہے، تو اس سے ہم پر امیدیں رکھیں. اس میں پھر آپ یہ کریں کہ 65 ارب کے اضافی ٹیکس لگا لیں. تو سہیل افریدی صاحب اور جو ان کے ساتھ مزمل اسلم صاحب تھے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم لگا لیتے ہیں. پہلے بھی ہم یہ سوچ رہے تھے کہ 50 ارب کے قریب ٹیکس لگائیں، تو اب تھوڑے مزید ٹیکس لگا لیتے ہیں. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ ٹیکنیکل معاملات ہوتے ہیں، ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ اکڑ جائیں، آپ کہیں نہیں بھائی ہم کچھ نہیں کریں گے. لیکن جب آپ اچھے بچوں کی طرح ساری شرائط مان رہے ہیں، آپ ساری بات مان کے آ جاتے ہیں، آپ ملاقاتیں کرتے ہیں، بدلے میں آپ نے اچیو کیا ہے؟ یعنی آج کے دن تک کل کا نہیں پتا کہ کوئی اچیو ہو یا نہ ہو، یا ہو سکتا ہے CM صاحب خود ہی نہ ہو. لیکن آپ نے اتنا کچھ سرنڈر کرنے کے بعد حاصل کیا ہے؟ یہ سوال ہے میرا خیبر پختونخوا کے جو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بتائیں بھائی کیا حاصل کیا ہے؟ سیاسی طور پہ، معاشی طور پہ، اخلاقی طور پہ، یعنی کسی بھی لحاظ سے آپ نے کیا اچیو کیا ہے جو آپ بتاتے ہیں کہ میں نے سر توڑ کوشش کی ہے اور میں نے بڑا مقدمہ جو ہے وہ لڑا ہے. حالانکہ چلو شرکت کرنی چاہیے تھی، میں نہیں کہتا شرکت نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بھی کہا کہ میری طبیعت خراب ہے، میں اجلاسوں کو سیریسلی نہیں لیتی. اور پھر بلوچستان کا اگر بجٹ برقرار رکھ سکتا ہے تو KP بھی تو جنگ زدہ ہے، KP میں بھی تو دہشت گردی ہے. بہرحال سہیل افریدی صاحب اور مزمل اسلم صاحب اس پر کامنٹ کر سکتے ہیں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.